جامعہ ملیہ اسلامیہ کے ذاکر نظام انسٹیٹیوٹ آف اسلامک اسٹڈیز کی جانب سے ایک سمپوزیم کا انعقاد کیا گیا. سمپوزیم کا موضوع تھا عالمی اسلام کے چند اہم علماء اور ان کے علمی کاتب. مولانا رحمت اللہ ندوی کے حوالے سے میرا قید سمپوزیم میں بات حاصل بحث کی گئی. عالم اسلام کے اہم علماء اور ان کے علمی کارناموں پر ابھی بہت کام ہونا باقی ہے. اس سلسلے میں جامعہ ملیہ اسلامیہ میں پروفیسر اختر الواقع نے کہا کہ مولانا رحمت اللہ کے ہندوستان سے باہر بیٹھ کر عربی زبان و ادب کے حوالے سے جو کام ہندوستان کے علماء اور بر صغیر کے علماء اور دانشوروں کو متعارف کرانے کے لیے ہو رہا ہے, ان کی کتابوں کے تراجم ہو رہے ہیں, ان پہ حواشی لکھے جا رہے ہیں, ان کی تشریح کی جا رہی ہے, ان کا ترجمہ کیا جا رہا ہے اور اتنا کرنا کافی ہوئی تو ہم سب کر سکتے ہیں. لیکن جو عالم عرب کے نامور مستند تعیشاتی ادارے ہیں وہ ان کو شائع کر رہے ہیں. اس موقع پر پاکستان سے آئے مہمان محمود شاہ نے بھی اپنی بات رکھتے ہوئے ہندوستانی اسکالر جو کہ اسلامی موضوعات پر کام کر رہے ہیں ان کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ ہندوستانی مسلمان ان بدون دونوں میں پاکستانی مسلمان سے اردو کی فکرت بھی ہندوستان میں زیادہ ہو رہی ہے, اردو کے فروغ کے لیے بھی بہت کام ہو رہا ہے, اسی طرح اسلام بھی یہاں زیادہ ہے, اسلام پر کام بھی ہو رہا ہے. سمپوزیم کی صدارت محترم مدوت العلماء لکھنؤ لکھی. انہوں نے معاشرے میں مسلمانوں کی بدحالی کا ذمہ دار خود مسلمانوں کو ہی ٹھہرایا. یہ راستہ ہمارے لیے کھول دیا ہے, یہاں جس راستے پر چل سکتے ترقی کے راستے کو دنیا کے سامنے کھول سکتے واضح طریقے سے پیش کر دیں کہ ترقی کا راستہ یہ ہے, اپنے آپ کو نمونہ بنانے کا راستہ یہ ہے اور اسلام کی خدمت کا راستہ یہ ہے, انسانیت کی خدمت کا راستہ یہ ہے. آپ کے سمپوزیم میں مولانا رحمت اللہ کے ذریعے کل اہم علماء اور ان کے انہیں کارناموں کو عربی زبان میں ترجمہ کرنے کو سراہا گیا اور اس پر مزید کام کرنے کی طرف توجہ مطمئن کرائی گئی. عالم سہارا جی نے دہلی سے